بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، میں ہوں تنویر زرین ملک اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹی زی ایم 360 ٹی وی. تو فرینڈز، جیسے آپ نے گھمگول شریف کا بلاگ میرا دیکھا ہے جس کا پارٹ ون میں نے اپلوڈ کر دیا تھا، تو یہ آپ دیکھیں میں دوسرا اپلوڈ کر رہا ہوں، تو اس پوائنٹ تک ضرور دیکھیے گا. اس کو گھمگول شریف کو ہم نے پوری طرح ایکسپلور کیا ہے، اس کے ہر زاویے سے اس کو دیکھا ہے. تو یہ بلاگ بھی اس کا پارٹ ٹو بہت اچھا ہے، اور وہ جو تھا ہمارا رالپنڈی سے کوہاٹ اور گھمگول شریف تک جرنی بھی تھی اس میں، اور اب اس میں موسٹلی گھمگول شریف کو ہم نے ایکسپلور کیا ہے. تو آپ اس ویڈیو کو ضرور دیکھیے گا اینڈ تک، آپ کو اچھا لگے گا. تو چلیں ویڈیو دیکھتے ہیں. یہ ایک ہال ہے، اندر بہت بڑا ہال ہے یہ بھی. یہاں پہ جب زائرین آتے ہیں تو یہاں پہ وہ سٹے کرتے ہیں. اندر تک آپ کو نظر آ رہا ہے، بہت بڑا ہال ہے، اور یہ وضو کی جگہ ہے. ابھی یہاں پہ نماز پڑھتے ہیں. یہ جی وضو خانے ہیں، بہت بڑی تعداد میں، سینکڑوں کی تعداد میں، اور یہ وضو والی جگہ ہے. اسی طرح اس طرف بھی ہے، جینٹس کے لیے، لیڈیز کے لیے علیحدہ ہے. یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ ٹوائلٹس ہیں. تو فرینڈ، نماز ادا کر لی ہے، ابھی ہم پہنچے ہیں. زہر کی نماز بھی پڑھی ہے 4 بجے. یہ مسجد ہے، تو آپ کو نظر آ رہا ہے کچھ لوگ یہاں پہ آرام کر رہے ہیں، نماز پڑھ لی. تو ویورز، نماز پڑھ لی ہے، ابھی 4 بجے ہیں، اور ابھی آلموسٹ گھنٹہ ہے ابھی عصر کی اذان میں. یہ وہ ہال ہے جہاں پہ عرس کے دنوں میں بہت زیادہ تعداد میں لوگ آتے ہیں. یہ آپ کو دکھاتے ہیں، بہت بڑی جگہ ہے یہ. وہ حد نگاہ تک اس میں دیکھیں کافی، اور یہ بتاتے ہیں کہ، میں تو فرسٹ ٹائم آیا ہوں، لیکن بتاتے ہیں کہ یہ بالکل فل ہوتا ہے اس کے دنوں میں. تو اچھا ہوادار قسم کا شیڈ بنا ہوا آپ کو نظر آ رہا ہے اوپر، اور فینس بھی لگے ہوئے ہیں. یہ آپ کو کچھ پیچھے بیک گراؤنڈ میں کبوتر بھی نظر آ رہے ہیں. اس وقت یہاں بہت کم تعداد میں لوگ ہیں،
کے لیے جگہ ہے، یہ لنگر خانہ ہے، یہ وہ
عصر کی نماز ہم نے پڑھ لی ہے، تو اب واپسی ہے۔ آج یہاں پہ بہت اچھا لگا آ کے، میں تو خیر فرسٹ ٹائم آیا ہوں اپنی لائف میں یہاں پہ، لیکن یہاں آ کے بہت اچھا لگا، بڑا پرسکون اور بڑا خوشی۔ اور میں یہاں پہ عرس ہوتا ہے اس وقت بہت زیادہ رش ہوتا ہے یہاں پہ، کہ تل دھرنے کی جگہ نہیں ہوتی، لیکن اب یہ خالی ہے۔ تو عصر کی نماز پڑھ لی ہے اور اب واپسی ہے۔ اس وقت تقریباً 6 بج چکے ہیں اور عصر کی نماز ادا ہو گئی ہے اور اب واپسی ہے۔ انشاءاللہ اگر رکتے نہیں ہیں راستے میں تو 9 بجے تک گھر پہنچ جائیں گے انشاءاللہ، 9:30 تک۔ اور یہ بیک گراؤنڈ میں آپ کو کبوتر نظر آئے ہیں، کبوتر بھی ہیں۔ تین گھنٹے کا سفر ہے واپسی کا انشاءاللہ۔ یہ مسجد میں عصر کی نماز یہاں پہ ہوئی ہے اور نمازی نکل رہے ہیں مسجد سے۔
بہت خوبصورت علاقہ ہے جی. یہاں جناب اب رکے ہیں اور دیکھیں کباب کھانے کا پروگرام ہے. یہاں ٹھیک ہے جی پیچھے والا جگہ سی جگہ ہے کہہ رہے ہیں جی کہ وہ پیچھے جو کباب والا ہے اس سے کباب کھائے جائیں گے کیونکہ وہاں پہ ذرا کوئی فیملی ہال وغیرہ ہے اور فیملی ساتھ ہے تو وہاں چلا جائے. تو چلیں یہ ویورز آپ دیکھیں یہ پہاڑ ہے, یہ آپ کو لگتا ہے ایسے ہے جیسے یہ پتھر ایک دوسرے کے اوپر رکھے ہوئے ہیں. دیکھیں جیسے کاٹا ہوا ہے اس کو, بہت خوبصورت. اچھا جی یہ کباب کے لیے قیمت تیار کر رہے ہیں. اچھا اچھا جی ویورز اس وقت ہم درا آدم خیل میں ہیں اور یہ بھائی جان کیا نام ہے آپ کا؟ سونم سونم دے
نجات بھائی جو ہیں قیمہ تیار کر رہے ہیں چپل کباب کے لیے، یہ چپلی کباب بنائیں گے اور یہ کتنی دیر لگ جائے گی نجات بھائی؟ بس 15-20 منٹ سارا لگ جائے گا۔ یہ تازہ قیمے سے بنیں گے انشاءاللہ تازہ۔ تو 4 کلو بنائے نا انشاءاللہ۔ اس طرح کے بنائیں گے، ہم دوبارہ آئیں تو پھر آپ کے پاس کھانے آئیں۔ خان جی کہتے ہیں، ہم بھی خان جی کہہ دیں گے آپ کو۔ یہ جی پبلک جو ہے تھکی ہوئی ہے، ذرا ریلیکس کر رہے ہیں۔ یہ ربی بھائی فوٹوگرافی کر رہے ہیں، جو صاحب فون پہ لگے ہوئے ہیں، اور یہ جناب آدم کھیل ہے، اور یہ خان جی چپل کباب والے ہیں، ان کے پیچھے کارخانہ ہے جہاں پہ آپ کو بندوق بک تیار ہوتا ہے، اسلحہ تیار ہوتا ہے، تو آپ کو یہاں پہ اسلحہ بھی مل سکتا ہے۔ ذرا یہ کباب آ گئے ہیں جی، یار صاحب بیٹھے ہیں۔
سیدھا. یہ جی اب موٹر وے کے پشاور ٹول پلازا پہ ہم پہنچ گئے ہیں. تو تو جی فرینڈز یہ تھا آج کا ولاگ. ابھی 12 بج چکے ہیں, ہم ابھی پہنچے ہیں واپس اور کچھ تھکاوٹ بھی ہے کیونکہ 11 بجے سے مسلسل سفر میں تھے, 2 گھنٹے وہاں پہ اسٹے کیا تو کچھ تھکاوٹ بھی ہوئی ہے. تو امید ہے کہ یہ ولاگ آپ کو اچھا لگا ہوگا. اگر آپ کو یہ ولاگ اچھا لگا ہے تو اس کو لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں اور کمنٹ باکس میں ضرور اپنے کمنٹس دیں تاکہ پتہ چلے کہ ہم کیسا کام کر رہے ہیں. اور انشاءاللہ اب آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اپنا اور گھر والوں کا خیال رکھیں. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.